الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها، ولكن يناله التقوى منكم. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور اس پوری کائنات کی ہر مخلوق کا تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہر ایک ریاضت اور بندگی کا، اور ہماری اور آپ کی طرف سے ہونے والی ہر ہر عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا، اس کی بندگی کو ہماری زندگی کا مقصد قرار دیا، اسی بندگی کے راستے پہ چلنے پر اس دنیا میں ایک بہتر زندگی کا وعدہ فرمایا، اور اسی بندگی کے راستے پر چلتے ہوئے دنیا سے رخصت ہونے والوں کے لیے آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی ضمانت عطا فرمائی ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے ہر چھوٹے بڑے مسئلے کو پوری دیانت، امانت، انتھک کوشش، بے مثال محنت اور غیر معمولی قربانیوں کے ذریعے اور بے مثال فکر مندی کے ذریعے ہم اور آپ تک پہنچایا، تاکہ ہم اور آپ اپنے دین کے ہر مسئلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو جانیں، آپ کے طریقے کو پہچانیں، کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں اپنی اس دنیا کو گزارنے اور بتانے کی کوشش کر سکیں. حاضرین گرامی، ذوالحجہ کے ابتدائی ایام چل رہے ہیں، اور ابھی انشاءاللہ اسلامی شریعت کی جو عظیم عیدیں ہیں، سالانہ جو دو عظیم عیدیں ہیں،
ان میں سے زیادہ فضیلت والی عید عید الاضحیٰ ہمارے اور آپ کے سامنے آنے والی ہے. العلم میں لکھا ہے کہ یہ دو عیدیں عید الفطر اور عید الاضحیٰ ان دونوں میں عید کے اعتبار سے عید الاضحیٰ زیادہ فضیلت والی عید ہے اور اس کی کئی وجوہات ہیں اور ان وجوہات میں سے بنیادی وجہ یہ ہے کہ عید الفطر میں نماز ہے جبکہ عید الاضحیٰ میں نماز کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے نام پر جانوروں کی قربانی بھی دی جاتی ہے. ہم اور آپ جب اتنی عظیم عبادت اور اتنی غیر معمولی عید کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں تو یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ دین کے ہر مسئلے پر عمل کرنے سے پہلے عمل کرنے کا طریقہ سیکھ لیں. کوئی بھی عمل اللہ تعالیٰ کے پاس قابل قبول اس وقت ہوتا ہے جب بندہ اس عمل میں مخلص ہو. سب سے پہلے اخلاص ہونا چاہیے اور صرف اخلاص کے ساتھ عمل کرے یہ کافی نہیں ہوتا. صحیح طریقہ جان کر اس طریقے کے مطابق اسے عمل کرنا چاہیے. اسی لیے یہ بات یاد رکھیں کہ زندگی میں جب کبھی کوئی دین کا مسئلہ، کوئی دینی مناسبت، کوئی دینی معاملہ آپ کے سامنے آئے، نیک نیتی کے ساتھ آگے بڑھ جانا کافی نہیں، عمل کے جذبے اور شوق کے ساتھ آگے بڑھ جانا کافی نہیں ہے. عمل کے اس جذبے کے ساتھ، نیک جذبے کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ جو عمل ہم کرنے جا رہے ہیں اس عمل کا شرعی طریقہ کیا ہے، کتاب و سنت میں ہم اور آپ کو کیا باتیں سکھائی گئی ہیں کہ اس عمل میں کن کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے، یہ سیکھنا، اس کی فکر کرنا یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی. اسی لیے آج کی اس خطبہ جمعہ میں میں نے یہ بات مناسب سمجھی کہ آپ حضرات و خواتین کے سامنے بنیادی طور پر قربانی سے متعلق جو مسائل ہیں ان کا مختصراً تذکرہ کر دوں تاکہ ہم اور آپ اپنی اس عبادت کو عبادت کے طور پر بھی بھرپور طریقے سے انجام دیں اور اپنی عید کو بھی واقعی معنوں میں ہم اور آپ عید منا سکیں. حاضرین گرامی، سب سے پہلا مسئلہ اس سلسلے میں ہم اور آپ کو جو معلوم ہونا چاہیے وہ یہ کہ اللہ کے نام پر جانور کا ذبح کرنا اور اللہ کے لیے جانور ذبح کرنا، یہ دونوں کی دونوں بڑی عظیم عبادتیں اور یہ دو عبادتیں. ایک چیز ہے اللہ کا نام لے کر جانور کو ذبح کرنا. آپ اپنے گھر میں کھانے کے لیے جانور ذبح کر رہے ہیں، آپ مہمان کی مہمان نوازی کے لیے جانور ذبح کر رہے ہیں، آپ جانور کو بیچنے کے لیے، گوشت کا کاروبار کرنے کے لیے جانور ذبح کر رہے ہیں. آپ کا مقصد جائز مقاصد میں سے کوئی بھی ہو، فقراء و مساکین کو کھلانے کے لیے، صدقہ و خیرات کرنے کے لیے کر رہے ہیں، یا آپ کسی بھی اور مقصد سے، جائز مقصد سے کر رہے ہیں، جانور ذبح کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا نام لینا یہ بہت بڑی عبادت ہے. اور آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ جانور اللہ تعالیٰ کے نام ہی پر ذبح ہونا چاہیے. اللہ کے علاوہ اگر کوئی غیر اللہ کا نام لیتا ہے تو پھر یہ شرک ہے اور وہ جانور ناجائز اور حلال ہو جاتا ہے. اس کا گوشت، اس کی چیزیں ایک مسلمان کے لیے، ایک انسان کے لیے جائز نہیں رہ جاتی. تو جانور ذبح کرنا اللہ تعالیٰ کا نام لے کر، وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، اللہ نے جو تمہیں رہنمائی عطا کی اس پر اللہ تعالیٰ کی کبریائی اور عظمت بیان کرو، یہ بھی ایک عبادت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی رضا کے لیے جانور ذبح کرنا، اللہ کی خوشنودی کے لیے جانور ذبح کرنا، سال کے 12 مہینوں میں کبھی بھی آپ کہتے نہیں میں اللہ تعالیٰ کے لیے جانور ذبح کر رہا ہوں اور اس کا گوشت پھر میں خود بھی کھاؤں گا، فقیروں کو بھی کھلاؤں گا، صدقہ و خیرات بھی کروں گا، یہ بڑی عظیم عبادت ہے. لیکن یہ عبادت عید الاضحیٰ کے اندر مسنون اور مشروع عبادت ہے اور اس عبادت کی بڑی فضیلت ہے. فضیلت یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کی جتنی عید الاضحیٰ گزاری، ہر عید میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جانور ذبح کیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر اس کا اہتمام فرمایا. تو عید کی یہ جو مناسبت آ رہی ہے، یوں سمجھیے اللہ کے لیے جانوروں کو ذبح کرنا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام پر جانور کو ذبح کرنے جیسی ایک عظیم عبادت کا موقع. اللہ نے حکم دیا فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، اللہ کے نبی آپ اپنے رب کے لیے نماز ادا کیجئے، وَانْحَرْ اور جانور کو ذبح کیجئے. نحر کہتے ہیں اونٹ کو اس کے گلے میں، گلے کے نچلے حلق کے پاس سے ذبح کرنا، لیکن اس کا معنی مفسرین نے لکھا ہے کہ صرف اونٹ ذبح کرنا نہیں، کوئی بھی جانور اللہ تعالیٰ کی راہ میں ذبح کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا.
یہ وہی مناسبت ہے جب ہم عید میں نماز بھی پڑھتے ہیں اور جانوروں کی قربانی بھی دیتے ہیں. تو سب سے پہلا مسئلہ یہ سمجھیں کہ ایک عظیم عبادت کی مناسبت میرے اور آپ کے سامنے آنے جا رہی ہے. یہ قربانی کس کو کرنی چاہیے؟ سنن ابن ماجہ کی روایت میں ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من وجد ساعة فلم يضحي فلا يقربن مصلانا, جس آدمی کے پاس وسعت ہو, گنجائش ہو, استطاعت ہو اور وہ آدمی قربانی نہ دے, ایسا آدمی ہمارے عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کا سیدھا مطلب یہ ہوا کہ جس بندے کے پاس استطاعت ہو, طاقت ہو, اس کو قربانی دینی چاہیے. اہل علم کی ایک جماعت کے پاس یہ واجب ہے, یعنی جس کے پاس استطاعت ہے اس آدمی پہ یہ قربانی فرض قرار پاتی ہے, ضروری قرار پاتی ہے کہ یہ آدمی قربانی کرے. استطاعت کا مطلب کیا ہے؟ علماء احناف کے پاس, جس پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے اس پر قربانی واجب ہوتی ہے, یہ مسئلہ عام طور پہ بتایا جاتا ہے. صحیح مسئلہ یہ ہے کہ اس قسم کی قید لگانے, زکوٰۃ کے مسئلے سے جوڑنے کی کوئی بنیاد کتاب و سنت میں ہمیں نہیں ملتی. استطاعت کا مطلب یہ ہے کہ آپ کمانے کھانے والے, کاروبار کرنے والے آدمی, آپ کی جو گھر کی بنیادی ضرورتیں ہیں, کھانا پینا, کپڑا, آپ کی رہائش, اس سے آگے اگر آپ کے اندر اتنی استطاعت ہے کہ آپ ایک جانور خرید سکتے ہیں, بکرا خرید سکتے ہیں, گائے خرید سکتے ہیں, اونٹ خرید سکتے ہیں, یا مینڈا خرید سکتے ہیں, تو پھر آپ کے اوپر قربانی واجب ہے. اگر استطاعت, جانور پورا نہیں خرید سکتے لیکن اونٹ میں یا گائے میں آپ حصہ لے سکتے ہیں, تو پھر یہ آپ کے اوپر حصہ لینے کی استطاعت ہونے پر آپ کو حصہ لینا چاہیے. لیکن اگر آپ کے پاس استطاعت نہیں ہے, اگر آپ کے پاس اتنی طاقت نہیں, آپ روز کماتے ہیں, کھاتے ہیں, خرچ ہو جاتا ہے, آپ کے پاس اتنی استطاعت نہیں کہ 4-6 ہزار روپے بچا کر قربانی کر سکیں, اسلامی شریعت میں آپ کے اوپر کوئی زبردستی نہیں, کوئی ضروری نہیں کہ آپ لازمان قربانی کریں. لیکن اگر استطاعت ہو تو یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کا بڑا عظیم موقع ہے. اللہ کے نام پہ جانوروں کی قربانی اصل میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس جذبہ ایثار, جذبہ قربانی, جذبہ اطاعت کی یاد تازہ کرواتا ہے جب اللہ کے حکم پہ حضرت ابراہیم اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے تھے. ہم ایک طرح سے یہ قربانی دے کر اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے اسی جذبے کا اظہار کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تیرے حکم پہ جانور ذبح کر رہا ہوں اور انشاءاللہ تیرے حکم پہ اپنی خواہشیں اور اپنی مرضیاں بھی قربان کرنے کی کوشش کروں گا. آپ یقین کریں قربانی کرنے والا جب پورے شعور کے ساتھ, پورے احساس کے ساتھ جب جانوروں کو ذبح کرتا ہے نا, اس قربانی کے بہت سارے فوائد میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے خود انسان کے اندر وہ اپنی خواہشات کو قربان کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. اس قربانی کی برکت یہ ہوتی ہے کہ انسان اگر واقعی سمجھ بوجھ کر قربانی کرے تو پھر اس کے اندر وہ قربانی کا جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تیرے حکم پہ آج جانور ذبح کر رہا ہوں, انشاءاللہ میں اپنی زندگی میں اپنی خواہشات کو بھی تیرے حکم پہ قربان کروں گا. اسی لیے جس آدمی کے پاس استطاعت ہو اس آدمی کو چاہیے کہ قربانی کرے. سوال یہ آتا ہے کہ ایک آدمی قربانی اگر کرے تو کیا ایک جانور ایک آدمی کی طرف سے ہوتا ہے؟ میں بات آپ کو بتانا چاہوں گا, علماء احناف کے پاس یہاں بھی ایک مسئلہ ہے کہ ایک جانور ایک ہی آدمی کی طرف سے ہو سکتا ہے, ایک جانور ایک ہی آدمی کی طرف سے ہو سکتا ہے. مثال کے طور پہ گھر کا ایک مرد سرپرست کر رہا ہے, وہ اس کی قربانی ہے, گھر والوں کی طرف سے نہیں ہوتی قربانی. اگر کوئی گھر والوں کی طرف سے کرنا چاہتا ہے ایک جان کے بدلے میں ایک جان, یعنی ہر انسان کے بدلے میں ایک ایک جانور قربان کرے, یا کم سے کم ایک ایک حصہ ایک ایک آدمی کے نام کی طرف سے, یہ علماء احناف کا فتویٰ ہے اپنی جگہ. لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم اور آپ کو اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معمول تھا اللہ کے نبی کے زمانے میں, سنن ترمذی اور ابن ماجہ کی روایت ہے, عطا ابن یسار رحمہ اللہ تابعی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اللہ کے نبی کے زمانے میں قربانیاں کیسے ہوتی تھیں, قربانیاں کیسے ہوتی تھیں. تو نبی علیہ السلام کے زمانے کا تذکرہ کرتے ہوئے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ایک آدمی اپنے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے ایک بکری ذبح کیا کرتا تھا.
اپنے اور اپنے گھر والوں کی طرف سے ایک بکری ذبح کیا کرتا تھا، پھر خود کھاتا تھا اور لوگوں کو کھلایا کرتا تھا، یہی ہماری قربانیوں کا طریقہ تھا۔ اس حدیث سے معلوم یہ ہوا کہ یہ مسئلہ جان کے بدلے میں جان کا نہیں ہے جیسے لوگوں نے بتایا ہے، یہ مسئلہ یہاں یہ ہے کہ گھر کے سرپرست کی قربانی اس کے اور اس کے گھر والوں کی طرف سے ہوتی۔ حتیٰ کہ بعض اہل علم نے یہاں تک لکھا اللہ نے کسی گھر میں اتنی برکت دی ہے کہ اس کا اپنا گھر، سرپرست ایک ہی ہے، اس کے گھر میں اس کے بیٹے ہیں، بیٹوں کے بیٹے ہیں، اور 100 آدمی بھی اگر ہو تو ایک جانور 100 لوگوں کی طرف سے کافی ہو جاتا ہے۔ مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ یہاں قربانی کا جو مسئلہ اللہ کے نبی کے زمانے میں تھا، ایک جانور پورے گھر والوں کی طرف سے ہوتا تھا، آج بھی جو واجب ہے ضروری ہے ایک جانور پورے گھر والوں کی طرف سے ہونا چاہیے، یا ایک حصہ سارے گھر والوں کی طرف سے کافی ہو جاتا ہے۔ ایک جانور جس طرح سب کی طرف سے کافی، ویسے ایک حصہ سارے گھر والوں کی طرف سے کافی ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر کوئی آدمی اپنے گھر میں ایک یا ایک سے زائد جانوروں کی قربانی کرنا چاہتا ہے، اللہ نے استطاعت دی ہے، وہ 2 کرنا چاہتا ہے، 3 کرنا چاہتا ہے، بالکل جائز ہے، کوئی حرج کی بات نہیں۔ اور اگر وہ اپنے گھر کے ہر فرد کی طرف سے الگ الگ کرنا چاہتا ہے، جائز ہے، کوئی حرج کی بات نہیں۔ ایک مسئلہ ہے واجب اور ضروری کیا ہے، اور دوسرا مسئلہ ہے کہ نیکی میں آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، یہ بالکل جائز ہے۔ خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا معمول یہ تھا، حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال 2-2 دمبے ذبح کیا کرتے تھے، 2-2 دمبے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذبح کرتے تھے، یہ اللہ کے نبی کا معمول تھا ہر سال کا۔ لیکن حکم جو ہوا ہے وہ ایک جانور کا ہے کہ آدمی اپنے گھر والوں کی طرف سے ذبح کرے۔ اس مسئلے میں ایک اور وضاحت آپ کے سامنے کر دیتا ہوں۔ ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ اگر جوائنٹ فیملی کا سسٹم، جیسے ہمارے ہندوستانی کلچر میں ہے کہ جوائنٹ فیملی ہوتی ہے، گھر کے سرپرست ایک ہوتے ہیں، اس گھر میں شادی شدہ 2 بھائی 3 بھائی 4 بھائی بسا اوقات ایک ہی چھت میں ایک ہی گھر میں رہتے ہیں، کیا اس کا اعتبار ہوگا کہ ہر کمانے والے بھائی کا گھر ایک مستقل گھر مانا جائے گا، یا گھر کے سرپرست کے اعتبار سے پورا گھر ایک گھر مانا جائے گا؟ اس سلسلے میں ضابطہ یہ ہے کہ اگر گھر کا سرپرست ایک ہے اور گھر کا چولہا ایک ہے، ایک ہی چولہے پہ پکتا ہے، سارے گھر کے لوگ کھاتے ہیں، گرچہ شادی شدہ 2 جوڑے 3 جوڑے رہتے ہو، لیکن گھر کا سرپرست ایک اور گھر کا چولہا یعنی کچن ایک ہونے کی وجہ سے پورا گھر ایک گھر شمار ہوگا، اور اس اعتبار سے گھر کے سرپرست کی قربانی سب کی طرف سے قربانی ہو جائے گی، کافی ہو جائے گی۔ لیکن اگر یہاں بھی ہر آدمی اپنا اپنا الگ دینا چاہے، کوئی ممانعت نہیں، جائز ہے، بالکل ہر آدمی اپنی طرف سے دے سکتا ہے، لیکن یہ نہیں کہا جائے گا کہ ایک کی قربانی صرف ایک کی ہے، پورے گھر کی طرف سے نہیں ہوتی، یہ کہنا غلط ہے۔ اور صحابہ جس طرح اللہ کے نبی کے زمانے میں قربانیاں کرتے تھے، یہ معاملہ اس کے بالکل برعکس جاتا ہے۔ حاضرین گرامی، قربانی ہونی چاہیے ان سب کی طرف سے۔ اسی ضمن میں ایک مسئلہ اور آتا ہے، وفات شدہ لوگوں کی طرف سے قربانی کرنے کا مسئلہ۔ کیا کسی انتقال کر گئے شخص یا شخصیت کی طرف سے جانور ذبح کیا جا سکتا ہے؟ جیسے عام طور پر لوگ یہ کہتے ہیں، میرے والد کا انتقال ہوا، میری والدہ کا انتقال ہوا، میرے دادا دادی نانا نانی کا انتقال ہوا، بسا اوقات بیوی یہ پوچھتی ہے میرے شوہر کا انتقال ہوا ہے، شوہر یہ کہتا ہے میری بیوی کا انتقال ہوا۔ انتقال شدہ شخص مرحوم کی طرف سے قربانی کی جا سکتی ہے کہ نہیں کی جا سکتی؟ اس مسئلے میں اہل علم کے درمیان بہت اختلاف، اور اختلاف کی وجہ کیا ہے؟ مسئلے کو سمجھنے کے سلسلے میں جو دلائل ہمیں ملتے ہیں، اور دلائل کو سمجھنے کا طریقہ اہل علم کا الگ الگ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول کیا تھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آپ کا معمول اپنا بنایا ہوا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 2 جانور ذبح کرتے اور یہ کہتے، ھذا عنی و عما لم یضحی من امتی، یہ میری طرف سے اور میرے امتیوں میں سے جنہوں نے قربانی نہیں دی ہے ان کی طرف سے۔ اسی حدیث کی روشنی میں بعض اہل علم نے کہا کہ جب اللہ کے نبی نے پوری امت کی طرف سے کیا ہے، تو امت میں زندہ بھی ہیں، وفات شدہ لوگ بھی ہیں، اسی سے پتا چلتا ہے کہ مرحومین کی طرف سے قربانی کی جا سکتی ہے۔ اور وہی بعض اہل علم نے کہا کہ نہیں، اللہ کے نبی نے یہ کہا کہ جو میری طرف سے میری امت میں سے قربانی نہیں کی، یعنی جو کر سکتے تھے، انتقال شدہ شخص تو کچھ نہیں کر سکتا تھا،
لیکن جو لوگ کر سکتے تھے اور انہوں نے نہیں کیا ہے ان کی طرف سے اللہ کے نبی نے قربانی کی بات کی ہے، لہذا مرحومین کی طرف سے قربانی نہیں ہونی چاہیے. کافی دلائل ہیں دونوں طرف سے، ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں، مرحوم کی طرف سے قربانی کے تین درجے ہو سکتے ہیں. سب سے پہلا درجہ یہ ہے کہ انتقال کرنے سے پہلے وفات پانے والا انسان وصیت کر کے جائے اپنے بچوں کو اور اپنے گھر والوں کو کہ میری طرف سے سال بسال تم قربانی کرو. اگر وصیت ہے تو پھر ایک قربانی لازمی ہے، ضروری ہے، اس لیے کہ یہ مسئلہ وصیت کا ہو جاتا ہے، اور وصیت اگر استطاعت آپ کے پاس ہے تو نافذ کرنی ضروری ہے. اس سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معاملہ پیارے سنن کے اندر ملتا ہے، لیکن روایت ضعیف ہے. حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو جانور ذبح کرتے تھے، ایک اپنی طرف سے کرتے تھے اور دوسرے جانور کے بارے میں کہتے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا ہے. پہلی بات تو یہ کہ روایت ضعیف ہے، لیکن اگر روایت صحیح ہو تو یہ خود دلیل ہے، روایت صحیح بھی نہ ہو تو وصیت کا جو عام حکم ہے کہ مرحوم کی وصیت اگر استطاعت ہو تو نافذ کرنا ضروری ہے، اس بنیاد پر سب سے پہلا درجہ قربانی میں یہ کہ مرحوم نے اگر وصیت کی ہے ایک سال کے لیے، دو سال کے لیے، یا زندگی بھر کے لیے، یا جب تک آپ کے پاس استطاعت ہے، جیسی وصیت اس نے کی ہے اس کی طرف سے وصیت کو نافذ کرنا چاہیے اور جانور کو ذبح اس کی طرف سے کیا جانا چاہیے. یہ پہلی صورت ہے وفات شدہ شخص کی طرف سے قربانی دینے کی. دوسری صورت یہ ہے جو سنت سے زیادہ قریب ہے، وہ یہ کہ آدمی مرحومین کی طرف سے مستقل جانور ذبح نہ کرے. ایک کر رہا ہے، دو کر رہا ہے، دس جانور کر رہا ہے، جتنے بھی جانور وہ کر رہا ہے، وہ نیت یہ کرے کہ یہ میرے اور میرے اپنے والدین کی طرف سے، میرے اور دادا دادی کی طرف سے، میرے اور میرے شوہر کی طرف سے، میرے اور میری بیوی کی طرف سے. یعنی اصل قربانی تو زندوں کی طرف سے ہو رہی باحیات لوگوں، لیکن باحیات لوگوں کے ساتھ ان کو بھی شامل کر لے. اہل علم نے لکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو معمول تھا، یہ میرے اور میری امت میں سے جنہوں نے قربانی نہیں کی ہے ان کی طرف سے یہ شکل اس سے قریب تر ہے. اور جو لوگ مرحومین کی طرف سے قربانی کرنا چاہتے ہیں ان کو چاہیے کہ اس طریقے پہ قربانی کر لیں تاکہ اختلاف سے مسئلہ نکل جائے، اور آپ کی قربانی میں آپ اگر اپنے وفات شدہ لوگوں کو شامل کرنا چاہیں تو وہ آپ کے ساتھ شامل ہو جائیں. تو نیت یہ کریں یہ میرے اور میرے اپنے فلاں کی طرف سے ہے جن کی طرف سے آپ قربانی کرنا چاہتے ہیں. اور مرحوم کی طرف سے قربانی کا تیسرا درجہ یہ ہے کہ ایک آدمی مستقل، ایک انتقال شدہ شخص، والد، والدہ، بھائی، بہن، یا شوہر، بیوی، یا بیٹا، یا بیٹی، جن کی طرف سے بھی وفات شدہ، ان کی طرف سے مستقل کیا جائے. اس میں اصل میں سب سے زیادہ اختلاف ہے، واللہ اعلم. اس میں زیادہ بہتر شکل یہ ہے کہ جانور کو مستقل ذبح نہ کیا جائے، یہ زیادہ بہتر ہے. اور اگر کرنا ہی ہے تو بیٹا اگر والدین کی طرف سے، دادا دادی، نانا نانی کی طرف سے کرے تو یہ جائز ہو سکتا ہے. بیٹا، بیٹی، اپنے والدین، یعنی جو آپ کے وجود میں سبب ہیں، جو آپ کے وجود میں سبب ہیں، ان کی طرف سے قربانی کرے جائز ہے. بقیہ دوسروں کی طرف سے قربانی کرنے سے پرہیز کرنا بہتر ہے کہ اس کی کوئی دلیل نہیں. رہا بیٹا اور بیٹی اپنے والدین کی طرف سے کرے، اس کی کیا دلیل ہے؟ اللہ نے فرمایا وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، انسان کو وہی ملتا ہے جو اس کی اپنی محنت کا نتیجہ ہے. بیٹا بیٹی آپ کی اپنی محنت کا نتیجہ ہے تو پھر بچوں کو کی محنت بھی آپ کو اجر و ثواب پہنچانے کا سبب بنے گی. اس دلیل کی بنیاد پر یہ تیسرا درجہ ہے مرحومین کی طرف سے قربانی کا. حاضرین گرامی، ان تینوں درجوں میں سے جس درجے میں بھی آپ قربانی کریں، اگر آپ اپنے ساتھ جانور کو ملا کر قربانی کرتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن اگر آپ مستقل وصیت کی بنیاد پر یا والدین کی طرف سے مستقل جانور ذبح کر رہے ہیں تو پھر زیادہ بہتر شکل یہ ہے کہ جو مرحومین کی طرف سے قربانی کی جاتی ہے اس کا گوشت پورا کا پورا فقراء اور مساکین میں بانٹ دیا جائے، صدقہ کر دیا جائے، یہ زیادہ بہتر ہے. یہاں ایک مسئلہ میں ضمناً اور بتانا چاہوں گا. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں ایک ہی جانور کی طاقت ہے میرے پاس، ایک ہی جانور کی طاقت ہے میرے پاس، تو میں کیا کروں گا، میں اپنے والدین کی طرف سے قربانی کروں گا جو انتقال کر گئے ہیں، اپنی طرف سے قربانی نہیں کروں گا. یہ غلط ہے، یہ مسئلہ غلط. آدمی سب سے پہلے اپنے آپ کا مکلف، اپنے آپ کا ذمہ دار ہے.
ایک ہی جانور ہے تو آپ کو اپنی طرف سے کرنا چاہیے، خیر سے چاہیں تو آپ والدین کو اپنے ساتھ شامل کر لیں، لیکن اگر صرف کرنا ہے یا والدین کی طرف سے یا اپنی طرف سے تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ اپنی طرف سے کریں کہ آپ کو اللہ نے اپنی طرف سے عمل کرنے کا حکم دیا، یہ آپ کے اوپر فرض ہے یا واجب ہے، والدین کی طرف سے کرنا کوئی ضروری نہیں ہے، تو آپ کو اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ ایک ہی جانور اگر کر رہے ہیں آپ اپنی طرف سے کریں، اور اگر آپ والدین کو ساتھ میں شامل کر لیں تو یہ زیادہ بہتر شکل ہے۔ حاضرین گرامی، یہی ایک اور مسئلہ قربانی کے سلسلے میں یہ بھی بتا دینا چاہوں گا، کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہر سال دو جانور ذبح ہونے چاہیے، ایک جانور ہماری طرف سے اور دوسرا جانور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہونا چاہیے۔ یہ معمول ہے، ہمارے سماج میں رواج ہے، عام طور پر جو گھرانے آپ دیکھیں دو دو بکرے ذبح کرتے ہیں، ایک میرے نام کا ایک نبی کے نام کا، ایک میری طرف سے ایک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے۔ یاد رکھیں اس طرح کرنے کا حکم عام نہیں ہے، میں نے آپ کو بتایا اللہ کے نبی نے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا، لیکن حضرت علی بن ابی طالب کے حکم والی روایت پہلے تو ضعیف ہے، اور اگر حدیث صحیح بھی ہو تو مسئلہ یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی حضرت علی بھائی تھے آپس میں چچا زاد، تو یہ مسئلہ وصیت کا ہے، جو وصیت اللہ کے نبی نے حضرت علی کو کی یہ وصیت پوری امت کے لیے نہیں تھی، اگر یہ وصیت پوری امت کے لیے ہوتی تو صرف حضرت علی نہ کرتے، حضرت علی کے ساتھ ابو بکر بھی کرتے، عمر بھی کرتے، عثمان بھی کرتے، دیگر صحابہ بھی کرتے، بلکہ یہ صحابہ کے درمیان عام سنت ہوتی کہ ہر صحابی اپنا ایک جانور اور اللہ کے نبی کے نام سے ایک جانور مستقل ذبح کرتا۔ صحابہ کے اس طرز عمل سے سمجھ میں یہ آتا ہے کہ صحابہ نے اللہ کے نبی کی اس وصیت کا مطلب یہ نہیں سمجھا کہ امتیوں کو چاہیے کہ ہر امتی ایک جانور اپنی طرف سے اللہ کے نبی کے نام پہ ذبح کرے، اس لیے یہ جو رواج ہمارے سماج میں ہے کہ دو جانور لائے جاتے ہیں، ایک اپنے گھر والوں کی طرف سے اور دوسرا اللہ کے نبی کی طرف سے کیا جاتا ہے، یہ مسئلہ صحیح نہیں۔ نبی سے محبت دین و ایمان ہے، لیکن محبت کا ثبوت دینے کا یہ طریقہ دین و ایمان کا حصہ نہیں ہے۔ اور دوسری طرف یہ بات بھی آپ کو دیکھنا چاہیے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بڑی اہم بات شریعت اسلامیہ میں ہم اور آپ کو بتائی اور سمجھائی، اور وہ بات یہ ہے کہ ایک بندہ جب کسی کام کی طرف رہنمائی کرتا ہے، راستہ دکھاتا ہے، کوئی کسی کو کچھ سکھاتا ہے، عمل کرنے والے کے برابر سکھانے والے کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب عطا فرماتا ہے۔ اب اس اعتبار سے اگر دیکھیں امت کو قربانی کس نے سکھائی، کس نے بچلائی؟ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے تو سکھائی۔ اس امت میں جتنی قربانیاں ہو رہی ہیں یہ ساری قربانیاں ہمیں اپنا ثواب بھی دلا رہی ہیں، لیکن یہ قربانی سکھانے بتانے کا ثواب خود بخود اللہ تعالیٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دے رہا ہے۔ یہ معاملہ ہماری نیکیوں کا سب سے پہلے اللہ کے نبی کے حق میں لکھا ہی جا رہا ہے، الگ سے اپنی طرف سے اللہ کے نبی کے نام پہ جانور ذبح کرنے کا معاملہ کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں صحیح بات یہ ہے کہ یہ بے دلیل مسئلہ ہے، اس کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے۔ حاضرین گرامی، یہ قربانی کے سلسلے میں کہ کس کو کی طرف سے قربانی ہونی چاہیے بنیادی کچھ باتیں تھیں۔ رہی بات جہاں تک جانور کی ہے، جانوروں کے سلسلے میں یاد رکھیں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے چار جانوروں کا تذکرہ فرمایا، اونٹ ہے، گائے ہے، نر ہو کے مادہ ہو، دونوں میں اونٹ یا اونٹنی، بیل یا گائے، اور ایسے ہی تیسری اور چوتھی قسم بکرا اور مینڈا۔ بکرا اور مینڈا ہماری عام بول چال زبان میں ہم کہتے ہیں چھیلا اور بکرا کہتے ہیں، مینڈے کو ہم بکرا کہتے ہیں ہماری مقابی زبان، مینڈا اور جو چھیلا ہوتا ہے، یہ دونوں قسم کی، یہ چار قسم کے، ان چاروں میں نر اور مادہ کسی کی بھی قربانی ہو سکتی، البتہ ان جانوروں میں کچھ باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ سب سے پہلے یہ کہ جانور وہی ذبح ہونا چاہیے جس نے اپنے دودھ کے دانت گرا دیے ہوں۔ بہت سارے لوگ اس مسئلے کو نہیں سمجھتے، لوگ سمجھتے ہیں اس کے دانت آئے ہوں، پیدائشی طور پر اس کے اندر دودھ کے دانت ہوتے ہیں ہر جانور کے اندر، وہ دودھ کے دانت گرا چکا ہو، نیا دانت اس کا نکل آیا ہو، اور یہ کب نکلتا ہے؟ بکرے اور مینڈے میں ایک سال مکمل ہوتا ہے تو دانت گن کر نئے دانت آتے ہیں، گائے کے اندر دو سال مکمل ہوتے ہیں تو تیسرے سال کے شروع میں دانت گر کر نئے دانت آتے ہیں، اور اونٹ اور اونٹنی کے اندر پانچ سال جب مکمل ہوتے ہیں تو دانت گر کر پھر اس کے بعد میں دانت آتے ہیں۔ بنیادی طور پہ یہ شرط یاد رکھیں، جانور جو ذبح کریں آپ، اس جانور کی عمر اتنی کم از کم مکمل ہونی چاہیے اس کے دانت گرے ہوئے رہیں،
کبھی کبھار ایک مسئلہ سامنے آتا ہے وہ مسئلہ یہ ہے بکرا یا بکری ایک سال مکمل کر چکا ہے گائے دو سال مکمل کر چکی اون پانچ سال مکمل کر چکا ہے لیکن اس کا دانت گرا نہیں ہے ابھی تک گرا نہیں ٹوٹ کے نئے دانت نہیں آئے ہیں تو کیا کرنا چاہیے اس سلسلے میں اہل علم کے درمیان بہت اختلاف وجہ اس کی کیا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صحیح مسلم کی روایت میں لا تذبحوا الا مسنا تم صرف مسنا ہی ذبح کرو اب مسنہ عربی زبان میں سن کا ایک معنی دانت کا آتا ہے سن کا ایک معنی عمر کا آتا ہے اب دونوں ایک ساتھ اکٹھا ہو تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ سال بھی مکمل ہوا دانت بھی گر گئے لیکن مسئلہ اس وقت ہوتا ہے جب سال مکمل ہو جائے اور دانت نہ گرے اعتبار کس کا کیا جائے زیادہ تر اہل علم اسی مسئلے کو مانتے ہیں کہ دانت گرنے ہی کا اعتبار ہے لیکن واللہ اعلم دلائل کو دیکھنے کے بعد بات سمجھ میں آتی ہے کہ اگر بکرے کا سال مکمل ہو یا گائے کے دو سال مکمل ہو اون کے پانچ سال واقعتاً مکمل ہو دانت نہ بھی گرے تو قربانی ہو سکتی ہے یہ قول واللہ اعلم دلیل سے زیادہ قریب لگتا ہے البتہ یہاں ایک بات کا خیال رکھیں بازار میں جب آپ خریدنے جانور جاتے ہیں نا تو آپ کے ساتھ بہت دھوکہ ہوتا ہے بیپاری جانور بیچنے والا کہتا ہے نہیں نہیں سال ہو چکا ہے بس دانت نہیں گرا ہے گائے دو سال ہو چکے ہیں لیکن دانت گرا نہیں ہے کاروبار میں دھوکہ ہوتا ہے بازار میں خریدتے ہوئے آپ دانت کا ہی خیال رکھیں دانت کا ہی حساب رکھیں یہ آپ کی اپنی عبادتوں کی حفاظت کے لیے ضروری ہے البتہ آپ نے اپنے گھر میں جانور پالا ہوا ہے بکری آپ کے گھر میں پلی بڑی ہے مینڈا آپ کے گھر میں پلا بڑا ہے گائے آپ کے اپنے گھر کی ہے اونٹ آپ نے اپنی نگاہوں کے سامنے بڑا ہوتا دیکھا ہے اور یقینی طور پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سال مکمل ہو چکا ہے تو پھر آپ چاہیں تو انشاءاللہ اس کی قربانی کر سکتے راجح قول کے مطابق ورنہ کئی اہل علم کے پاس اعتبار اسی کا ہے عمر کا نہیں دانت گرنے ہی کا ہے دانت کا ہی اعتبار کر کے کیا جانا چاہیے حاضرین گرامی جانوروں کے سلسلے میں ایک بات اور کچھ باتیں آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں جن کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے وہ کیا ہے جانور بے عیب ہونا چاہیے جانور عیب سے پاک ہونا چاہیے ایک طرف عیب سے پاک ہونا چاہیے دوسری طرف اگر ظاہری خوبیوں والا ہو ظاہری خوبیوں والا ہو تو زیادہ بہتر ہے زیادہ بہتر یہ ہے کہ وہ سینگوں والا جانور ہو وہ خسی شدہ جانور ہو تو زیادہ بہتر ہے اس لیے کہ گوشت وغیرہ اس میں زیادہ ہوتا ہے لوگ پوچھتے ہیں خسی کیا ہوا جانور عیب دار تو نہیں خسی عیب ہو سکتی ہے نسل پروری کے لیے لیکن قربانی کے لیے خسی شدہ جانور زیادہ بہتر ہے جانور موٹا تازہ صحت مند ہو اور اس کے ساتھ ظاہری خوبیاں یعنی دیکھنے میں اس کا رنگ اس کی شکل صورت دیکھ کے جانور خوبصورت لگتا ہو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذبح بکبشین املحین اقرنین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے دمبے ذبح کرتے تھے جو سینگ دار ہوتے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا رنگ چتکبرا کہتے ہیں یعنی ملے جلے رنگ والے خاص طور پہ سفید اور کالا رنگ ملا ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو زیادہ پسند کیا کرتے ظاہری خوبیوں والا ہونا چاہیے لیکن اگر ظاہری خوبیوں کے سے آگے بڑھ کر کم سے کم درجہ یہ ہے کہ جانور عیب سے پاک ہونا چاہیے اب عیب دو درجے کے ہیں چار عیب ایسے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا تذکرہ کیا یہ چار میں سے کوئی بھی ایک عیب ہو تو ایسے جانور کی قربانی جائز ہی نہیں ہے چار عیب میں سے کوئی بھی جہاں عیب ہو ایسے جانور کی قربانی جائز ہی نہیں اللہ کے نبی نے فرمایا ایسا لنگڑا جانور کہ وہ چلتا ہے تو اس کی لنگڑاہٹ نظر آتی ہے یعنی جانور چل رہا ہے تو لنگڑاتا ہوا دکھتا ہے جائز نہیں ہے ایسا جانور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسا کانا جانور جس کی ایک آنکھ ایسی خراب ہے کہ دیکھنے والے کو صاف پتا چلتا ہے کہ یہ جانور کانا ہے ایسے جانور کی قربانی جائز نہیں اللہ کے نبی نے فرمایا اتنا مریل جانور کہ دیکھتے ہی لگتا ہے کہ اب گرا تب گرا بیمار جانور یعنی جانور کو دیکھ کے لگتا ہے کہ جانور بیمار ہے ایسا جانور جائز نہیں اور اللہ کے نبی نے فرمایا ایسا کھوسٹ جانور یعنی اتنا بوڑھا جانور کہ جس کی ہڈیوں میں گود آنا رہے یعنی دیکھ کر لگتا ہے کہ یہ اب ریٹائرڈ جانور ہے اب اس جانور میں کوئی دم نہیں رہ گیا ایسے جانور کی قربانی جائز نہیں لیکن ان عیوب سے ہٹ کر باقی جو عیب آتے ہیں جیسے جانور کے کان میں سوراخ ہو گیا یا ہلکا سا جان کان یہ کٹ گیا ہے یا کہیں کچھ کٹ لگ گیا نشان وغیرہ آ گیا ہے یہ عیوب ایسے ہیں کہ ان سے جانور کا پاک ہونا بہتر ہے ان سے پاک ہونا جانور کا بہتر ہے لیکن اگر جانور میسر نہ ہو صرف سوراخ ہے ہلکا سے کان پہ کہیں نشان ہے یا جلد پہ کہیں تھوڑا سا ہلکا سا کوئی
کٹ لگ گیا وغیرہ تو ظاہری چھوٹے موٹے عیب اسلامی شریعت نے معاف کیے ہیں ان کی قربانی جائز ہو جاتی ہے گرچہ بہتر یہ ہے کہ جانور ان تمام سے پاک ہو ایک مسئلہ اور ہے اس مسئلے کا تذکرہ پچھلے مسئلے کے ساتھ ہونا چاہیے تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھوٹ اور دی ہے مینڈے کے سلسلے میں میں نے آپ کے سامنے بتایا بکری اور مینڈا بکرا یا مینڈا دونوں ایک سال مکمل کرنے چاہیے لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کی چھوٹ ہے کہ اگر مینڈا ہے مینڈا اگر ہے چھ مہینے سے زیادہ کا ہے لیکن اچھا خاصا صحت مند ہو تو سال مکمل ہونے سے پہلے اس کی قربانی ہو سکتی ہے صرف مینڈے چار جانوروں میں سے مینڈے میں یہ رخصت اللہ کے نبی نے دی کہ سال مکمل نہ بھی ہو لیکن اگر اس کے اندر یہ صفت پائی جاتی ہے کہ صحت مند ہے تازہ ہے موٹا ہے صرف مینڈے کے اندر مینڈے کے علاوہ لوگ چھیلے بکرے میں پوچھیں یا پھر یہ کہ لوگ آ کر گائے میں پوچھیں کہ بہت اچھی ہے صحت مند ہے فلاں ہے نہیں جائز نہیں جو شرط ہے وہ شرط پوری ہونی ضروری حاضرین گرامی ان شرائط کے ساتھ جانوروں کا انتخاب کرنے کے بعد اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو حکم دیتی کہ عید کے دن جانور کو اللہ تعالیٰ کے نام کے لیے ذبح کریں قربانی سے متعلق کچھ احکام بڑی تیزی سے ذکر کر کے اپنی بات سمیٹتا ہوں پہلی بات تو یہ کہ قربانی کا جانور نماز کے بعد ہی ذبح ہونا چاہیے جن کی قربانی ہو رہی ہے ان کی نماز ہونی چاہیے جن کی قربانی ہو رہی ہے ان کی نماز ہو جانی چاہیے ان کی نماز ہونے سے پہلے اگر جانور ذبح ہو گیا تو جن کی نماز نہیں ہوئی ان کی قربانی بھی نہیں ہوئی ان کی قربانی بھی نہیں ہوئی اسلامی شریعت کی نظر میں اگر استطاعت رکھتے ہیں تو ان کو دوبارہ جانور لے کے کرنا پڑے گا اور اگر استطاعت نہیں تو قربانی کا ثواب بھی نہیں گوشت پوست آپ نے کھا لیا بات ختم ہو جائے گی جانور کو ذبح کرتے ہوئے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ جانور آپ جو لائے ہیں اس جانور کے اندر آپ کچھ باتوں کا خیال رکھیں جیسے مثال کے طور پر اللہ کے نبی نے کہا ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہ کریں جانور کے سامنے چھری کو تیز نہ کریں اور پہلے سے چھری اتنی تیز کر لیں کہ جب ذبح کرنے کے لیے لٹائیں تو آسانی کے ساتھ جانور ذبح ہو جائے جانور کو قبلہ رخ لٹائیں اس طرح کہ آپ کا رخ قبلے کی طرف ہو جو آدمی ذبح کر رہا ہے اس کا اور بسم اللہ واللہ اکبر کہہ کر بسم اللہ پڑھ کر جانور ذبح کرے اور اس کے ساتھ سنت یہ ہے کہ جن کی طرف سے قربانی کر رہے ہیں آپ ان کا نام لیں کہ کن کی طرف سے ہے کیسے نام لیا جائے گا کہا جائے گا اللہم منک ولک اللہم تقبل من عبداللہ عبدالرحمن جن کی طرف سے من کے بعد ان کا نام لے لیں اللہم منک ولک اللہم تقبل من یہ کہہ کر آپ جانور کو ذبح کریں قربانی کی دعاؤں میں ایک دعا انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا یہ دعا بھی ہے آپ یہ دعا بھی اگر پڑھتے ہیں تو زیادہ بہتر ہے جانور کو ذبح کرنے کے بعد اس بات کا خیال رکھیں کہ جانور جب تک پوری طرح ٹھنڈا نہ ہو جائے یعنی جان پوری نہ نکل جائے اس کی گردن نہ توڑی جائے اس کے اپنی چمڑا چھلنا شروع نہ کیا جائے جانور کی جان پوری طرح سے نکلنے دی جائے اس کے بعد جانور کو جب آپ چھیلتے ہیں تو کچھ باتوں کا اور خیال رکھیں جانور کی جو چیزیں سر ہے پایا ہے اس کا اپنی جلد چمڑا ہے ان میں سے کوئی چیز کسی بھی کام کرنے والے کی اجرت کے طور پہ نہ دی جائے جیسے چرانے والا تھا آپ نے کہا یہ اجرت کے طور پہ تمہیں دے دوں گا یا پھر قصاب جس نے جانور ذبح کیا اور صافائی کی اس کو اجرت کے طور پہ اللہ کے نبی نے منع فرمایا کہ ایسا نہ کریں آپ اللہ کے نبی نے منع فرمایا اجرت پیسے سے دے دیں ہاں اجرت دینے کے بعد جیسے سارے مسلمانوں کو آپ گوشت پوست دیتے ہیں ویسے اگر کسی کو سر دے دیں کسی کو پیر دے دیں کسی کو چمڑا دے دیں جائز ہے لیکن یہ ہونا چاہیے تحفے کے طور پر عید کی قربانی کے حصے کے طور پہ دیں اجرت کے طور پہ دینا جائز اسلامی شریعت کی نظر میں نہیں ہے جانوروں کا جو گوشت ہوتا ہے ان جانوروں کے سلسلے میں ایک مسئلہ یاد رکھیں تین حصوں میں گوشت کو بانٹنے کا جو مسئلہ ہے یہ ضروری نہیں ہے یعنی تین حصوں میں بانٹنا اور تینوں حصے برابر برابر بانٹنا یہ کوئی ضروری نہیں لیکن یہ بہتر ضرور ہے فرق کیا ہے بہتر کہنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے گوشت میں آپ بھی کھاتے ہیں رشتہ دار بھی کھاتے ہیں فقیر و مسکین بھی کھاتا ہے یہ طریقہ سلف صالحین کے زمانے سے اسی لیے رائج ہوا کہ اس کے اندر سب کا حصہ ملے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ لازمی طور پر تین حصے بنائے جائیں اور برابر برابر بانٹے جائیں نہیں کبھی ہو سکتا ہے آپ کا گھر چھوٹا ہے فقراء و مساکین کو زیادہ حصہ دے دیجئے
کبھی ہو سکتا ہے آپ کا خاندان قبیلہ بڑا ہے تو تھوڑا سا خاندان قبیلے کا حصہ بڑا رکھ لیجئے اپنے گھر کا حصہ چھوٹا رکھ لیجئے اور کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے خود آپ کی اپنی فیملی اتنی بڑی ایک بکرا کٹا ہے آپ کا گھرانہ خود بڑا ہے آدھا آپ رکھ لیں آدھا لوگوں میں بانٹ دیں جائز اسلامی شریعت کی نظر میں لیکن بہتر شکل تینوں کو کھلانے کی فکر کیجئے اللہ کے نبی کے زمانے میں ابتدا میں جب قربانیاں ہوتی تھی نا تو بہت کم قربانیاں ہوتی تھی تو شروع میں اسلامی شریعت نے حکم دیا اللہ کے نبی نے حکم دیا قربانی کا جانور تین دن سے زیادہ رکھنا جائز نہیں ہے ابتدائی اسلام میں یہ حکم تھا مقصد کیا تھا تمام مسلمانوں تک گوشت پہنچے سارے لوگوں کو ضرورت پر کھانے کو ملے اس دن لیکن پھر اس کے بعد جب لوگوں میں خوشحالی آئی قربانیاں زیادہ ہونے لگیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ کھاؤ اور ذخیرہ کر کے رکھنا چاہو اسٹور کر کے رکھنا چاہو تو بھی رکھو مطلب یہ ہوا کہ لوگوں کو اس دن گوشت کھانے کے لیے ملنا چاہیے اور لوگوں کو بانٹنے کے ساتھ آپ چاہیں تو گوشت بچا کے رکھیں ایک مسئلہ اور ضمناً آپ کے سامنے ذکر کر دوں یہ گوشت مسلم اور غیر مسلم سب کو دیا جا سکتا ہے یہ گوشت قربانی کا مسلمان اور غیر مسلم سب کو دیا جا سکتا ہے غیر مسلم کو دینے سے منع کرنے کی کوئی دلیل کتاب و سنت میں ہم اور آپ کو نہیں ملتی اسی لیے آپ کا پڑوسی غیر مسلم ہے آپ پڑوس کا خیال کر کے اس کو بھی شریک کیجئے اپنی اس کو عید دیں اس کو کوشش کیجئے اس قربانی میں آپ شامل کریں اس بات کا خیال رکھیں حاضرین گرامی ایک مسئلہ اور ضمناً آتا ہے وہ مسئلہ کیا ہے ایک آدمی نے جانور خریدا خریدنے کے بعد رکھا ہوا تھا اللہ نہ کرے چوری ہو گیا یا کتوں نے چیر پھاڑ دیا یا رسی توڑ کر جانور بھاگ نکلا کیا کرنا چاہیے مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس دوبارہ جانور خرید کر کرنے کی استطاعت ہے کئی بار جانور مر جاتا اللہ نہ کرے سانپ وغیرہ ڈس کے مر جاتا کچھ بھی ہوتا ہے کیا کرنا چاہیے اگر دوبارہ آپ کے پاس جانور خرید کر استطاعت ہے آپ جانور کی دوبارہ قربانی کیجیے لیکن اگر آپ کے اندر استطاعت نہیں تو امید رکھیے جس نیت سے آپ نے لیا تھا گرچہ آپ نے جانور ذبح نہیں کیا لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس وہ جانور آپ کے حق میں لکھا جا چکا ہے اللہ کے پاس آپ کو اجر مل جائے گا ایک مسئلہ اور یہ بھی یاد رکھیں آپ نے جانور خریدا عیب سے پاک جانور ہونا چاہیے اور آپ نے اچھا جانور ہی خریدا لیکن جانور لانے کے بعد جانور آپس میں لڑے اور انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو نقصان پہنچایا عیب دار بنا دیا یا پھر کوئی بیماری لگ گئی کچھ بھی ہو گیا مسئلہ یہ ہے کہ اگر جانور آپ نے قربانی کے لیے خرید لیا اس کے بعد کوئی بھی عیب آتا ہے تو اس عیب کی پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں ایسے جانور کی قربانی بالکل جائز ہے اور اگر پہلے سے عیب دار ہے تو جیسے میں نے تفصیل بتائی اصل یہ کہ عیب سے پاک جانور ہی خریدنا چاہیے یہی ان قربانیوں کا تقاضا ہے حاضرین گرامی قربانی سے متعلق یہ کچھ منتخب احکام تھے اور ان احکام میں سب سے بنیادی حکم کیا ہے وہ حکم ہے جو میں نے خود بے مسنوع کے آغاز میں قرآن مجید کی آیت کی روشنی میں آپ کو سپڑ کر سنائے اللہ نے فرمایا لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم اللہ تعالیٰ کو نہ تمہارا گوشت پہنچتا ہے نہ تمہارا خون پہنچتا ہے جانوروں کا تمہارا تقوی ہے جو اللہ تعالیٰ تک پہنچتا ہے ان قربانیوں میں اخلاص کی حفاظت کیجئے ریاکاری دکھاوا اتنے لاکھ کا میں نے بکرا خریدا اتنے لاکھ کی میں نے گائے خریدی میں نے اتنے جانور خریدے اور اس کے علاوہ لڑکوں کا لوگوں کا اپنے جانور لے کے گلی محلے میں گھومنا جلوس نکالنا بسا اوقات تو لوگ بکرے کو سوار کے نکالتے ہیں گائے کو سوار کے نکالتے ہیں یہ سب وہ چیزیں ہیں جو اسلامی شریعت کے خلاف ہیں اسلام آپ کو ان باتوں سے منع کرتا ہے اور اسی طرح نیا زمانہ فیس بک کا ہے انسٹاگرام کا ہے فلاں کا ہے تصویریں لے کر ڈالنا یہ میرا بکرا ہے یہ میرا بکرا یہ سب ریاکاری کے دروازے اللہ کے بندو آپ عبادت کر رہے ہیں آپ کی عبادت آپ کے اور آپ کے رب کے درمیان ہونی چاہیے اور عبادت جس قدر لوگوں کی نظروں سے چھپی رہے گی اس میں اخلاص کا امکان اتنا ہی زیادہ رہے گا جتنا لوگوں کے سامنے آئے گی اسی قدر زیادہ ریاکاری کا امکان ہوگا اس لیے اپنے جانوروں کی تصویریں سوشل میڈیا پہ ڈالنا یا پھر یہ کہ لوگوں کا جانور لے کر گلی محلوں میں نکلنا درست نہیں ہے اور خاص طور پر آپ جانتے ہیں ہمارے اپنے صوبے کے اندر بڑے جانور کی قربانی کے سلسلے میں قانونی پابندی ابھی باقی ہے قانون ابھی بدلا نہیں ہے آپ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہیں آپ کی یہ قربانی کئی نئے مسائل پیدا کرنے والی نہ بن جائے آپ کو سوچ سمجھ کر آپ عبادت کیجئے آپ کی اپنی عبادت لیکن آپ اس کا خیال رکھیں کہ آپ کی عبادت کئی نئے مسائل پیدا کرنے کا سبب نہ بن جائے اس کا آپ کو خیال رکھنا چاہیے اور خاص طور پر چاہے آپ جو جانور ذبح کریں جانور ذبح کرنے کے بعد اس کی تصویریں لینا لے کر سوشل میڈیا پہ ڈالنا یہ سب چیزوں کی ضرورت کیا ہے ان سب کی ضرورت کی اس یہ تو آپ کے اخلاص کو آپ کی نیکی کو برباد کرنے والی اور خاص طور پہ ایک اہم مسئلہ
کہ اس بقرعید کے ایام میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے جانوروں کی گندگی، عید سے پہلے بھی، عید کے دن بھی، عید کے بعد بھی گلی محلے کے لوگوں کو، پڑوس کے لوگوں کو اس گندگی سے پریشان ہونے مت دیں. یاد رکھیں الطہور شطر الایمان. نبی علیہ السلام نے فرمایا پاکی صفائی آدھا ایمان ہے، پاکی صفائی آدھا ایمان ہے. ہم اور آپ کو ان جانوروں کا جو بھی گندگی ان کا ہوتا ہے اس کو اٹھا کر پاک صاف رکھنا چاہیے. اور آپ یقین رکھیں جب آپ پاک صاف رکھیں گے اس پاکی صفائی پر بھی اللہ کے پاس آپ کو اجر ملے گا. پاکی صفائی کا خیال رکھیں اور قربانی کے دن بھی جو اوجڑی ہوتی ہے، جو گندگی ہوتی ہے، ان سب چیزوں کو اچھی طرح سے کسی چیز میں پیک کر کے جہاں لے جا کے پھینکنا ہے وہاں پھینکیں، گلی میں، نکڑ پر، کنارے، ادھر ادھر بدبو، گندگی، خود پریشان، محلے والوں کو پریشان. اسلامی شریعت کہتی مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے کسی مسلمان کو تکلیف نہ پہنچے. ان باتوں کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے. حاضرین گرامی، عید آ رہی ہے، عید کے اپنے بھی احکام ہیں، عید کے احکام کا بھی خیال رکھیے. عید منانا چاہیے، ہر حال میں آدمی کو عید کو عبادت کے طور پہ منانا چاہیے. عید کے دن کے آداب کا خیال رکھیں، تکبیرات کہتے رہیں، ذوالحجہ کے ایام ہے تکبیرات کہتے رہیں، عرفہ کا روزہ آ رہا ہے عرفے کے دن کا روزہ رکھیں، عرفے کی صبح سے لے کر 9 ذوالحجہ کی صبح سے لے کر 13 ذوالحجہ کی اثر تک آپ اور ہم کو چاہیے کہ کثرت سے تسبیحات، ویسے تکبیرات نمازوں کے بعد بھی پڑھیں اور اس کے علاوہ بھی یہ 9 دنوں کے اندر خوب خوب ہم اور آپ تکبیرات پڑھیں. اللہ نے اگر توفیق دی روزے رکھ سکتے ہیں تو روزے رکھیں، صدقہ تو خیرات کر سکتے ہیں صدقہ و خیرات کریں. ان دنوں میں کی جانے والی نیکی کی برابری کرنے والا کسی اور دن کا عمل کوئی نہیں ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. عید کے دن کے احکام آپ کو یاد ہوں گے، پھر بھی میں 2 منٹ میں صرف بتا دوں کہ عید کے دن صبح غسل کیجئے، اللہ کا دیا ہوا نیا کپڑا یا پرانے میں سے بہتر کپڑا پہنیے، تکبیرات کہتے ہوئے عید گاہ جائیے. عید الاضحیٰ کے دن بغیر کچھ کھائے پیے جانا یہ سنت ہے، مستحب ہے. لیکن اگر آپ بیمار ہیں، شوگر پیشنٹ وغیرہ ہیں، اگر آپ پہلے کھاتے ہیں تو جائز ہے، کوئی حرج کی بات نہیں. عید کی نماز کو جانے کے بعد، عید گاہ میں نماز اور خطبہ عید سننے کے بعد دوسرے راستے سے واپس آئیے. عید کے دن واپس آنے کے بعد 2 رکعت نماز گھر میں پڑھیے، یہ سنت محجور متروک سنت ہے، اس کا اہتمام کیجئے. عید کے دن لوگوں سے ملنے ملانے کا اہتمام کیجئے، اور عید کے وہاں سے واپس آنے کے بعد اگر ممکن ہو تو قربانی کے گوشت ہی سے کھانے پینے کا آغاز کیجئے. یہ عید الاضحیٰ کے دن کی سنتیں ہیں. خوشبو لگانا عید کے دن یہ بھی اللہ کے نبی کی سنت ہے، اور لوگوں سے ملنا ملانا، مبارکباد دینا، یہ صحابہ کا طریقہ تھا کہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے ملتے تو یہ دعا کہتے تھے تقبل اللہ منا ومنکم. عید کی ان سنتوں کو بھی یاد رکھیں اور ان تمام احکام کو یاد رکھ کر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں. حاضرین گرامی، آج کی اس خطبہ جمعہ میں میں نے کوشش کی کہ آپ کے سامنے قربانی کے بنیادی مسائل رکھ دیے جائیں، اور ان قربانی کے مسائل کے ساتھ ضمناً میں نے ذوالحجہ کی ترغیب اور اس کے ساتھ عید کے دن کے کچھ احکام آپ کے سامنے رکھے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان تمام باتوں کو صحیح انداز سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو احکام ہم نے سنے سیکھے ہیں انہیں کے مطابق اپنی عبادتوں کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ہمیں ایمان کی حالت میں بلائے، اور اس طرح بلائے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ہر نیکی کو قبول کر چکا ہو اور ہمارے ہر عمل سے اللہ تعالیٰ راضی ہو. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.